أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على أهله والسلام على أهلها أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة بهجة قلبي ناظرین کرام ہمارے سامنے جو سب سے اہم مناسبت ہے اس ماہ جمادی الثانیہ میں وہ ولادت جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی ہے۔ اس عظیم مناسبت میں روایات اور علماء کے طور طریقے سے بہت ساری باتیں ہم تک پہنچی ہیں جن کا انجام دیا جانا اسلامی اعمال میں شامل ہے، اور وہ ساری چیزیں کہ جو اہل بیت کی رضایت کے لیے ضروری ہیں وہ اس مناسبت میں اعمال کے طور پر انجام دی جانی چاہیے۔ عام طور سے ہمارے معاشرے میں اور ہمارے سماج میں کسی امام یا کسی معصوم، یا یہ تاریخ جو ہمارے سامنے ہے جناب معصوم کونین سلام اللہ علیہ کی ولادت باسعادت، ان عظیم مناسبتوں میں اور تاریخوں میں جو ہمارا رواج ہے وہ یہ کہ ہم لوگ عموماً یہ کرتے ہیں کہ شادیوں کے لیے یا ایسے کسی اور اپنے ذاتی پروگرام کے لیے ان تاریخوں کا انتخاب کرتے ہیں اس نیت سے تاکہ ہمارا یہ عمل ایک اچھی تاریخ میں انجام پا سکے۔ بہت بہتر عمل ہے، لیکن اور بہترین طریقہ ہے کہ ہمارے یہاں کے مثلا شادی بیاہ یا کوئی اور ایسا کام جو دنیاوی ہے اگر اسے جو ہے وہ اچھی تاریخ میں انجام دیا جائے بہترین کام ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ ہم اپنے ذاتی کاموں میں، اپنے ذاتی پروگرامز میں ہم ان تاریخوں کی اہمیت کو کہیں نہ کہیں فراموش کر دیتے ہیں، اور ان تاریخوں سے جو استفادہ کرنا چاہیے ہم سب کو وہ استفادہ ہم اور آپ نہیں کر پاتے، یا اس فائدے سے پوری طریقے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ خوب، اس لحاظ سے بہت اچھی چیز ہے کہ جناب معصوم کونین کی ولادت ہے لہٰذا شادی کر لی جائے، لہٰذا جو ہے وہ منگنی کر لی جائے، لہٰذا جو ہے وہ عقیقہ ہو جائے اور ختنہ ہو جائے اور یہ ہو جائے وہ ہو جائے، یہ سارے اعمال جو ہے وہ کیا ہے ہم کر لیں گے، لیکن بہت سارے جو ہے وہ اعمال جو ان تاریخوں کی مناسبت سے ہیں یا بالخصوص جناب سیدہ کی تاریخی ولادت سے مخصوص ہیں وہ اعمال ہم سے چھوٹ جاتے ہیں، اور اس جو ہے وہ نیک دن اور نیک تاریخ کی سعادتوں اور ان کی جو برکتوں سے ہم محروم ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ہم سب کو ان سب چیزوں کا دھیان رکھنا پڑے گا، اور وہ دھیان اس طرح سے رکھا جائے کہ اگر ہم مذہبی پروگرام جو ہے وہ نہ بھی کریں بلکہ دنیاوی پروگرام کریں، لیکن اس خاص موقع پر کہ جو عظیم مناسبت کا موقع ہے یا وہ خاص تاریخ ہے اس میں اس معصوم کے لیے کوئی ایک ایسا عمل ضرور انجام دیں جس سے اس تاریخ اور اس دن کی پوری طریقے سے جو اہمیت ہے وہ باقی رہے اور اس سے صحیح معنوں میں استفادہ بھی ہو سکے۔ مثلاً اسی بھی جمادی الثانیہ کو مثلاً اگر ہم کوئی ایسا عمل کرنا چاہتے ہیں جو دنیاوی ہے، کوئی ایسا پروگرام کرنا چاہتے ہیں جو سماجی ہے، کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں جو ہماری زندگی کا ہے، لیکن ہوشیاری یہی ہے، اسی لگا جاتا ہے کہ مومن کیا ہے، ہوشیار ہوتا ہے، کئیس ہوتا ہے، مومن ذہین ہوتا ہے، تو ذہانت کا ثبوت دینے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اور آپ ہوشیاری کا ثبوت دینے کے لیے ہم اور آپ اس خاص پروگرام کو، اس اپنے جو دنیاوی پروگرام کو اس خاص تاریخ میں اور بہتر بنانے کے لیے بہترین کام یہ ہے کہ ہم جناب سیدہ کی ولادت کے موقع پر اگر کوئی ایسا کام کرنا چاہ رہے ہیں تو جناب سیدہ کی سیرت کا کوئی ایک پہلو اپنے آنے والے مہمان کے درمیان، اپنے آنے والے جو ہے وہ رفقا کے درمیان، اپنے آنے والے جو ہے وہ محبوں اور دوستوں کے درمیان
اس ایک خاص پہلو کو جناب سیدہ کی سیرت کے ضرور بیان کریں تاکہ اس تاریخ کی صحیح مناسبت اور اس کا صحیح فائدہ ہم کو مل سکے۔ یوں تو بہت سارے کام آپ جو ہے وہ کسی دن میں کرنا چاہیں، لیکن بہتر ہے کہ آپ اچھی تاریخ کو کریں، لیکن جس امام کی، جس معصوم کی یا جس معصومہ کی ولادت کی خوشی ہو یا تاریخ جو ہے وہ مسرت ہو، اس میں جو ہے وہ یہ کوشش کریں کہ اس امام معصوم یا اس معصومہ کی ولادت کی خوشی کے ساتھ ساتھ ہم اس کا مذہبی استعمال کریں، اور بہترین استعمال وہ اس طریقے سے ہو سکتا ہے کہ مثلاً جو ہے وہ جناب سیدہ کی ایک سیرت کو ہم بیان کریں۔ مثلاً خواتین میں اگر کوئی خاتون پڑھی لکھی ہیں تو وہ خاتون جا کر کے کیا کریں، خواتین کے درمیان بیٹھ کر کے جناب سیدہ کی ایک سیرت کو بیان کریں۔ شادی کا موقع ہے، 500 لوگ ہمارے گھر میں ہیں، مثلا جو ہے وہ 300 مرد ہیں اور 200 مثلا خواتین ہیں، 200 خواتین کے درمیان جو ہے وہ پڑھی لکھی خاتون کوئی ایک ہو، وہ کیا کریں کہ بیٹھ کر کے جو ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے جناب سیدہ کی عظمت یا ان کی سیرت کا ایک کوئی پہلو خواتین کے سامنے پیش کریں۔ تو جہاں ہمیں جو ہے وہ اس خاص تاریخ پر اس عظیم مناسبت کا فائدہ یہ ملا کہ ہم نے اپنے گھر کی شادی جو ہے جناب سیدہ کی ولادت کی تاریخ میں کی ہے، وہ ثواب ملنے والا ہے، وہاں اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم ایک سیرت کو بیان کر کے جو ہے اس سے زیادہ فائدہ اٹھا لیں کہ جناب سیدہ کی جو ہے وہ سیرت بھی ہمارے لیے کیا ہے، واضح ہو گئی اور بیان ہو گیا، اور اس کا ثواب بھی ہے۔ جہاں جناب سیدہ کا تذکرہ ہوگا یقیناً وہاں کیا رحمتیں زیادہ ہوں گی، برکتیں زیادہ ہوں گی، جناب سیدہ کی سیرت بیان ہوگی، اور اس عمومی فائدہ یہ ہے کہ خواتین بھی کیا ہے اس سیرت کو کم از کم جو ہے اس کو سنیں گے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اور عمل کریں گے تو بہت بہتر ہے۔ یہ خاص نقطہ ہے جس کی طرف اشارہ کرنا ضروری ہے کہ ہمارے ہاں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ مذہبی پروگرام بھی کرتے ہیں اور عمومی پروگرام بھی کرتے ہیں، تو عمومی پروگرام کے لیے ہمارا یہ ہے کہ دنیاوی پروگرام ہے اس میں ہم یہ کام کر لیں، مذہبی پروگرام میں مثلاً ہم یہ کرتے ہیں کہ مذہبی ہمارے یہاں کوئی تقریب منعقد ہوتی ہے، مذہبی کوئی جو ہے وہ جلسہ منعقد کرتے ہیں ہم لوگ، مذہبی کوئی جو ہے وہ اس طرح کی نشست منعقد کرتے ہیں، مثلا جناب سیدہ کی ولادت ہی سے متعلق گفتگو کریں گے، مثلا ولادت کا موقع ہے کہ صاحب جشن کر لیجئے جناب سیدہ کی ولادت کا، خوب جشن کر لینا یقیناً باعث ثواب عمل ہے، بہترین کام ہے، لیکن واقعاً جشن کو جشن کی طرح سے کرنا یا جناب سیدہ کی سیرت، ان کے پیغام، ان کے حدیث، ان کے عمل، ان کے کردار، ان کے بیان کو صحیح معنوں میں سمجھنا اور سمجھانا یہ ضروری ہے۔ تاریخ کا صحیح استعمال یہ ہے کہ جناب سیدہ کے ولادت کے جشن کے موقع کے اوپر اس جشن کے ساتھ ساتھ وہ سیرت، وہ کردار، وہ بیان، وہ افعال، وہ اعمال جو جناب سیدہ کی ذات اقدس سے صادر ہوئے ہیں وہ لوگوں تک پہنچائے جائیں، چاہے وہ پڑوسیوں کے ساتھ جناب سیدہ کے نیک برتاؤ ہو، چاہے وہ اپنے باپ کے ساتھ شفقتیں ہوں، چاہے شوہر کے ساتھ جو ہے وہ امانت داری اور ان کے ساتھ اس نے سلوک ہو، چاہے جو ہے بچوں کی تربیت ہو، یا اپنی خادمہ، اپنی کنیز کے ساتھ جو ہے وہ جناب سیدہ کا جو حسن سلوک ہے، یا مسلمانوں کے لیے حسن سلوک ہے، یا مومنیوں کے لیے حسن سلوک ہے، یا جو ہے مسلمانوں کی پرورش کا موقع ہے، گھر کے غلاموں کے ساتھ جو جناب سیدہ کا برتاؤ ہے، اور مثلاً جو جنگوں میں جو جناب سیدہ نے جہاں شرکت کی اپنے بابا کے ساتھ وہاں پر جناب سیدہ کا جو کردار ہے، ہجرت کی جناب سیدہ نے اپنے بابا کے ساتھ، یا جو ہے وہ اور اس دیگر جو مسائل ہیں جناب سیدہ کی زندگی کے، دیگر جو نکات ہیں جناب سیدہ کے کردار کے، ان کی طرف جو ہے وہ توجہ دلائی جائے تاکہ جو ہے وہ اس تاریخ کا اور اس ولادت کے جشن کا صحیح مقصد حاصل ہو سکے، اور صحیح معنوں میں وہ جو تاریخ کا فائدہ تھا وہ ہم اٹھا سکیں۔ یہ ہم سب کی سب سے پہلی ذمہ داری بنتی ہے کہ تاریخوں کا صحیح استعمال کریں۔ تاریخوں کے استعمال میں یہ بات دھیان میں رہے کہ خالی جو ہے وہ شادی بیاہ یا مثلا اور دوسرے کاموں میں نہیں، بلکہ اسی میں ایک دوسرا رنگ دیں جو واقعاً وہ رنگوں کے جو رنگ فاطمی میں ہو، وہ رنگ کے جو رنگ علوی ہو، وہ رنگ کے جو حسینی ہو، مثلا کسی بھی امام کی ولادت ہو، کسی بھی معصوم کی ولادت ہو، کسی بھی معصومہ کی ولادت ہو، اس میں یہ کوشش کریں کہ رنگ وہ بھریں کہ جو ان کے رنگ سے ملتا جلتا ہو۔ انہوں نے کہا کہ ہماری خوشی میں خوشی مناؤ تو اس کا مطلب ہم شادی کر سکتے ہیں، لیکن وہ یہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہماری سیرت کو، ہمارے کردار کو، ہماری حدیثوں کو فراموش کر دو۔ تو اگر خوشی کا موقع ہے تو ان کی سیرت، ان کے کردار، ان کے بیان کو بھی کیا ہے ہمیں بیان بھی کرنا چاہیے، لوگوں تک پہنچانا بھی چاہیے، اور لوگوں کو اس پر عمل کرنے کے لیے کیا ہے دعوت بھی دینی چاہیے کہ ہر کوئی جو ہے وہ ان کے عمل سے استفادہ کرے۔ یہ ایک خاص نقطہ تھا جناب سیدہ کی زندگی سے متعلق، اور بالخصوص ان سارے مراحل میں بالخصوص چونکہ جناب سیدہ خود خاتون ہیں، اور ایسی خاتون ہیں کہ جو یکتا ہیں، اکیلی ہیں اس ہدایت کے پورے نظام میں، جناب سیدہ سلام اللہ علیہ سب سے منفرد ہیں، علیحدہ ہیں، اور یہ ایک عجیب امتیاز ہے جناب سیدہ صاحب، ہزاروں امتیازات ہیں جناب سیدہ، ایک عجیب امتیاز یہ ہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کا کہ
بشریت کے نظام ہدایت کے لیے یا بالخصوص جو ہے وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے جو ہے وہ اتنے سارے جو ہے وہ انبیاء، اتنے سارے اولیاء اور اوصیاء اور ائمہ علماء، ان سب کو منتخب کیا کہ بھائی آپ ہدایت کریے مردوں کے لیے. یہ عجیب امتیاز ہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کا کہ اس پوری بشریت میں جو ایک پوری صنف ہے، صنف نازک جسے کہا جاتا ہے، خواتین کی صنف، اس میں تنہا جناب سیدہ کو رکھا ہے. اور یہ بھی کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کہ صاحب جو ہے وہ اتنے لوگ جو ہے وہ مردوں کے لیے ہدایت کے لیے کافی ہو گئے تو تنہا جناب سیدہ جو ہے وہ نعوذ باللہ ناکافی ہیں ہدایت کے لیے عورتوں کے. نہیں، تنہا جناب سیدہ اتنی بڑی آبادی کے لیے دنیا کی ہدایت کے اعتبار سے کافی ہیں، کسی بھی اعتبار سے وہ ناکافی نہیں، بالخصوص ہدایت کے نظام میں. جناب سیدہ پوری ایک صنف نسواں اور صنف نازک کے لیے مکمل طور پہ کافی ہیں. اور زندگی کے جو ہے وہ ہر پہلو کو جناب سیدہ نے اجاگر کیا ہے، زندگی کے ہر پہلو کو جناب سیدہ نے جو ہے وہ واضح کیا ہے. اور یوں ہی نہیں بلکہ جو ہے وہ خواتین کی جو عمریں ہوتی ہیں الگ الگ، خواتین کے جو درجے اور مقامات ہوتے ہیں الگ الگ، ایک خاتون جو ہے وہ کیا ہے بیٹی ہوتی ہے، پھر جو ہے مثلا بہن ہوتی ہے، ماں ہوتی ہے، یا مثلا اور بھی رشتے جو ہیں. ان سارے رشتوں کو اگر آپ دیکھیں تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ صاحب جناب سیدہ نے جو ہے وہ اکیلے ہو کر کے جو ہے وہ شاید کوئی نقص رکھا ہو، کوئی کمی رکھی ہو ہدایت میں، یا بالخصوص خواتین کے لیے کوئی کمی رہ گئی ہو، کسی رشتے کو جناب سیدہ نے جو ہے وہ بالکل واضح نہ کیا ہو، یا تشنا چھوڑا ہو، یا جو ہے وہ کوئی کمی ہو، مثلا جو ہے وہ کوئی نقص رہ گیا اس میں. نہیں، ہرگز نہیں، بلکہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ نے جو ہے وہ ہر رشتے کو، چاہے وہ بیٹی کا رشتہ ہو، یا بہن کا رشتہ ہو، ماں کا رشتہ ہو، بیوی کا رشتہ ہو، کسی طریقے کوئی بھی رشتہ ہو، اور وہ سارے رشتے پر جناب سیدہ کیا پوری طریقے سے ان رشتوں کے معیار پر صحیح اترتی ہیں اور کامل ہیں. اس لحاظ سے جناب سیدہ کی ذات کیا ہے؟ معجزہ ہے. جناب سیدہ کی ذات معجزہ ہے. ممکن ہے کہ ان کے اعمال بھی، ظاہر سی بات ہے کہ ان کے اعمال بھی معجزہ ہیں. ممکن ہے کوئی یہ کہے کہ نہیں صاحب جو ہے وہ ہمارے لیے ہو سکتا ہے کہ گزشتہ زمانے کی عورتوں کے لیے جناب سیدہ چونکہ جو ہے وہ ایک محدود گھرانے میں تھیں، محدود خانوادے میں تھیں اور محدود فیملی میں تھیں، اور ان کا وہ انداز جو تھا وہ الگ تھا، اور آج جو ہے وہ اس زمانے میں جو ہے وہ کیسے ان کی زندگی کو جو ہے وہ اپنے لیے نمونہ عمل بنایا جا سکتا ہے، یا ان کی سیرت کو، ان کے کیریکٹر کو کیسے آئیڈیل بنا سکتا ہے. نہیں، ہرگز ایسا نہیں ہے. ہر زمانے کے لیے جناب سیدہ کا جو ہے وہ کردار کیا ہے؟ نمونہ ہے، اور سب کے لیے نمونہ ہے. کوئی بھی خاتون کسی بھی صنف میں ہو، کسی بھی عمر میں ہو، کسی بھی جو سن میں ہو، اس کے لیے جناب سیدہ کیا ہے؟ ہر لحاظ سے کیا ہے؟ نمونہ ہے. چاہے جو ہے وہ بچپن کا دور ہو کسی بھی عورت کے لیے، یا کسی خاتون کے لیے جوانی کا دور ہو، یا اس کے لیے بڑھاپے کا دور ہو، جناب سیدہ نے جو ہے وہ ہر صنف کے لیے اور ہر سن کے لیے، بالخصوص صنف نازک کے لیے، ہر سن کے لیے جناب سیدہ نے کیا ہے؟ نمونہ پیش کیا ہے، مثال پیش کی ہے، آپ نے ایگزامپل سیٹ کیا ہے، اور بھرپور سیٹ کیا آپ نے. اس میں کہیں سے کوئی جو ہے وہ رد و بدل نہیں ہو سکتا، کہیں کوئی جو ہے وہ کسی طریقے کا شک نہیں ہے اس میں کہ آپ نے کہیں کوئی کوتاہی کی ہے، کہیں کوئی کسر چھوڑی ہے. ہر کوئی جو بھی چاہتا ہے جناب سیدہ کے کردار سے استفادہ کرنے کے لیے، یہ ایک معجزاتی زندگی جناب سیدہ، معجزاتی کردار جناب سیدہ کا، معجزاتی وجود ہے جناب سیدہ کا، کہ اگر خاتون چاہے تو وہ پوری طریقے سے جناب سیدہ سے استفادہ کر سکتی ہے. اور یہ آخری کلام ہے، اس کے بعد گفتگو تمام، کے جناب سیدہ کے وجود کا معجزہ یہ ہے صحیح معنوں میں کہ جتنا اگر کوئی عورت چاہتی ہے ان سے استفادہ کرنا تو وہ بھی کر سکتی ہے، اگر کوئی مرد بھی چاہتا ہے ان سے دین سیکھنا تو وہ ان سے بھی دین سیکھ سکتا ہے، اور مرد بھی بطور کامل جناب سیدہ سے بھی دین سیکھ سکتا ہے. کہنے کو یہ کہا جاتا ہے کہ نظام ہدایت میں جناب سیدہ نے صرف عورتوں کے لیے بھیجی گئی ہیں، لیکن اگر صحیح معنوں میں آپ دیکھیں جناب سیدہ کے کردار کا معجزہ یہ ہے کہ اگر مرد بھی سیکھنا چاہے جناب سیدہ سے بہت کچھ سیکھ سکتا ہے. اخوت، بھائی چارگی، رحم، کرم، بچوں کی پرورش، گھر چلانا، یا مثلا جو ہے وہ جنگوں میں، یا اس طریقے کے اور بھی جو ہے وہ جو دنیاوی امور ہیں، تعلقات برا جو ہے وہ بحال کرنا، صلہ رحم کرنا، عبادتوں کو انجام دینا، ریاضتوں کو انجام دینا، ٹھیک ہے، امانت داری، اخلاق، یہ ساری چیزیں، بہت اس طرح کی ہزاروں مثالیں آپ کو مل جائے گی جو مثلا یہی نہیں کہ صرف عورتوں کے لیے ضروری ہیں، جو مردوں کے لیے بھی ضروری ہیں. تو مرد اگر چاہے تو جو ہے وہ جناب سیدہ سے بھی ساری سیرتوں کو لے سکتا ہے، ان پر عمل کر سکتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جناب سیدہ کی زندگی معجزاتی زندگی ہے، تھی بھی اور ہے بھی اور رہے گی، معجزاتی زندگی جناب سیدہ کی، معجزاتی وجود ہے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے معاشرے میں، ہمارے یہاں کی خواتین، آپ کے یہاں کی خواتین، ہم آپ سب اس سیرت سے صحیح معنوں میں استفادہ کریں، اس سیرت پر عمل کریں. کل بھی سیرت فاطمی کافی تھی، آج بھی سیرت فاطمی کافی ہے،
اور کل بھی سیرت فاطمی کافی رہے گی، اور یہی اس دنیا کے لیے بھی اس آخرت کے لیے بھی سیرت جناب سیدہ کیا ہے کافی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے ان کو وہ مقام و منزلت و مرتبہ دیا ہے جو کسی بھی فرد کو، کسی بھی شخصیت کو، کسی بھی ذات کو، کسی بھی جو ہے وہ کیا ہے انسان کو، کسی بھی بشر کو اللہ نے وہ کمالات نہیں دیا جو جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کو دیے ہیں. انشاءاللہ پھر اس پر مفصل گفتگو ہونی چاہیے، اور اگر موقع رہا تو انشاءاللہ پھر مفصل اس پر گفتگو کریں گے. صحیح معنوں میں کہ جو ہے وہ جناب سیدہ کی سیرت سے ہم سب کو اللہ توفیق دے کہ ہم سب صحیح معنوں میں جناب سیدہ کی سیرت سے استفادہ کر سکیں، ان کے بتائے ہوئے کلمات بیانات اور ان کی احادیث پر عمل پیرا ہو سکیں. اللہ ہم سب کے اعمال کو، بالخصوص جونپور اعضا کی ٹیم کو، اللہ نیک صلاحیتوں اور نیک توفیقات سے مزین فرمائے، ان کے اعمال کو شرف قبولیت عنایت فرمائے، ہم سب کے اعمال کو اللہ قبول فرمائے، بالخصوص آل رسول اللہ، رسول اللہ اور بالاخص امام اسرف الزمان کو ہمارے اعمال سے راضی خوشنود فرمائے، امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے، ہم سب کو ان کے مخلص آوان و انصار میں شمار فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.